يا الله شوف وقت فجر ہے تیرے سامنے اس وقت کی بڑی اہمیت ہے اس وقت کی قسم آج اس عرصہ رفائی میں جو شخص جو جو مرادیں لایا ہے جو جو اپنی حاجتیں لایا ہے یا اللہ تجھے قسم میں اپنے پروردگار ہونے کی ان کی یہ ساری مرادیں ساری حاجتیں آج تو پوری فرما دے جو جس جو جو حاجت لایا ہے تو بہتر جانتا ہے چاہے وہ جائز لایا ہے ناجائز بھی لایا ہے تو اس کی وہ بھی مراد پوری فرما دے بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دے اس وقت کے حساب سے ان اذانوں کے حساب سے جو بے اولاد ہیں انہیں اولادیں عطا فرما دے جو بیٹے کی خواہش لایا ہے اسے بیٹا عنایت فرما دے جو اپنی ترقی رتبے صحت اور دشمنوں کو خاموش کرنے کے لیے آیا ہے تو اس کی وہ بھی مراد پوری کر دے ہمارے حاجی احمد صاحب یونس قادری صاحب اب ان کا کیا میں عرض کروں جہاں رفائی فیملی کی بات آئے گی وہاں لاکھانی فیملی بھی ساتھ ہی کھڑی ہوگی یا اللہ ہم سب تیرے بارگاہ میں مرادیں لے کر آتے ہیں اپنی حاجتیں لے کر آتے ہیں میں مانتا ہوں میں غرض سے آتا ہوں میں مانتا ہوں میں غرض سے آتا ہوں لیکن تو وہ چیزیں پوری کرتا ہے تو ہر چیز ہماری پوری فرما دے مرادیں پوری فرما دے ہماری جھولیاں چھنی والی ہیں چھنیاں لے کر آتے ہیں ہم اور تو ہی اس کو بھرنے والا ہے ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہم سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں خود کی ہیں بھولے سے ہو گئی ہیں وہ سب معاف فرما ہم سب کے درجات اور رتبے میں بڑھوتی فرما اپنا خاص کرم عطا فرما جو جو اپنی حاجت اور خواہش لے کر آیا پھر تورے سے عرض کروں گا وہ سب پوری فرما تو سب پوری فرما سب پوری فرما اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس برگزیدہ سیدنا غوث رفائی کے صدقے اپنا خاص کرم ہمیں عطا فرما اپنا خاص کرم ہمیں عطا فرما اس محفل کو سجانے میں جن جن لوگوں نے کسی بھی حیثیت سے کیا ہے اسے اپنے شان کے حساب سے عنایت فرما اپنی شان کے حساب سے عنایت فرما میں یہ نہیں کہتا کہ دگنا پگنا 300 گنا دے 500 گنا دے لاکھوں گنا دے تو اپنی شان کے حساب سے عنایت فرما ہم سب مر جائیں تو ہماری مغفرت فرما گناہوں کو معاف فرما ہمارے والدین کے درجات کو بلندیاں عطا فرما کرم رکھ کرم رکھ کرم رکھ فتنہ گھروں سے ہم سب کو بچا اور اگر ہمارے دل میں کسی کے لیے تو اسے تو وہاں ہمارے دل سے ہٹا ہمارے دل سے ہٹا یا اللہ جو بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں انہیں اچھے گھر دلا اچھے بر دلا کرم فرما کرم فرما کرم فرما اپنی شان کے حساب سے فرما ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملت على الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین یا الہی دعا مقبول کن بحرمت راز و نیاز شاہ غوث الرفائی یا الہی
दुआ मकबूल कुन बहुरमत राज व न्याज शाह गौसे रिफाई या इलाही दुआ मकबूल कुन बहुरमत राज व न्याज शाह गौसे रिफाई ला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून इल्ला लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून सुभानक रब्बि रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बहक ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।